ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. صل على سيدنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد نبينا صل على شفينا صل على محمد شفينا صل على كريمنا صل على محمد صل على رحمتنا صل على محمد اگلا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله سبحان الله ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے اور جب تک کہ مدینے سے اشارے نہیں ہوتے سبحان جب تک کہ مدینے سے اشارے اشارے کبھی قسمت کے ستارے نہیں ہوتے روشن کبھی قسمت کے ستارے نہیں ہوتے نا اگر بھی حضور سبحان شاہ
ٹھے سے منگے تو کے گزارے نہیں ہوتے اس ٹھاٹھے سے منگے تو کے گزارے نہیں ہوتے ہم جیسے نکموں کو گلے کون لگا گلے کون لگاتا جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے خالد یہ تصدق ہے سبحان اللہ فقط نعت کا ورنہ محشر میں تیرے وارنے آرے آمین اللہم آمین اللہم آمین یا دائم لے ہم یا بہت دلیت یا واصل تا یا داخل بلا داخل بلا داخل بلا اقض حالی جب حمد جب یا اللہ قرآن کا فیس ہاں سب بڑی حبا کسی جی بہت جی بہت جی بہت جی بہت جی